औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल टीवी की ये ख़ासियत और इनफरादियत है कि हम हमेशा सच और हक़ पर मबनी तबसरे पेश करते हैं। यही वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर ये कहा जा सकता है कि हमारे तज्ज़िये बिल्कुल दुरुस्त साबित होते हैं, क्योंकि हम हमेशा सच और हक़ की बात करते हैं। अगर कोई आपसे ये पूछे कि आप रॉयल टीवी को क्यों पसंद करते हैं और क्यों देखते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि हमारा चैनल सिर्फ़ और सिर्फ सच बोलना पसंद करता है। इसी बुनियाद पर इस चैनल को पसंद किया जाता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सूरह ताहा के मुतालिक कदीम मिस्र अलकेमी के मौजू पर। साथ ही साथ ये बात आपको बताने की कोशिश करेंगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के साथ क्या मुमासलत है, और फिर सामरी जादूगर का जो एक सिमिलैरिटी है दज्जाल के साथ, उसको भी कोशिश करेंगे कि वजाहत करें। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन के बटन को हिट करें। इसके अलावा वीडियो को लाइक या डिसलाइक करना मत भूलें। बात करते हैं कदीम मिस्र की, जिसका जिक्र कुरान मजीद की सूरह ताहा में मिलता है और बताया जाता है कि किस तरीके से उस ज़माने में ये फ़िरौनी निज़ाम इजिप्ट पर मुंतकिल हो गया था, मुसल्लत हो गया था, और किस तरीके से बनी इसराइल को वो प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही थीं जो एक तौहीद पर रहने वाली उम्मत को दरपेश होती हैं। बहरहाल बनी इसराइल में बहुत सारी ख़ाबियाँ भी नमूदार हो चुकी थीं। यही वो वजूहात थीं जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लो, और इसी की वो जिद्दोजहद भी बाद में हमें करते हुए मिलते हैं। लेकिन साथ साथ आपको ये बात भी बताते चलें कि फिर वो वाक़यात पेश आए थे। सहरा सिनाई में ये वाक़यात कहे जाते हैं जहाँ सामरी जादूगर ने इस बछड़े को बना लिया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या सामरी वो दज्जाल था जो उस ज़माने में नमूदार हुआ, और फिर यही मसीह दज्जाल आखिरी ज़माने में नमूदार होगा? इस पर ये एक बहस की जाएगी आज की वीडियो में। पहले आपको ये बात बताते चलें कि कहा यह जाता है, मॉडर्न हिस्ट्री में ये बात अब आर्गूमेंट के तौर पर पेश की जा रही है कि सहरा सिनाई वो सहरा सिनाई नहीं है, बल्कि ये सऊदी अरब का इलाका है जहाँ तूर सीना वाक़ है। नॉर्थ सऊदी अरेबिया की बात की जा रही है। कदीम और जदीद मुफस्सिरीन इस सिलसिले में हमेशा एक बहस का शिकार रहे हैं और कहते रहे हैं कि ये शायद वो तूर सीना नहीं है जिसका ज़िक्र हमें कुरान मजीद में मिलता है। बहरहाल ये क्वेश्चन किसी और वीडियो के लिए उठा रखते हैं, लेकिन आपको ये बात बताते चलें कि कुरान मजीद इस सिलसिले में ये रहनुमाई भी फराहम करते हुए मिलता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर पर या दरिया पर अपना आसा मारा तो पहाड़ की तरह जो हैं वो समंदर की लहरें हो गई थीं, जिससे ये मुराद लेनी चाहिए कि शायद रेड सी को ही क्रॉस किया है। और अगर रेड सी को क्रॉस किया है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, तो फिर ये एक उम्मीद बराती है कि शायद ये इलाका नॉर्थ सऊदी अरेबिया में ही वाक़ हो, जहाँ खुबर और दम्माम के इलाके, जहाँ खुबर और तबुक के इलाके आते हैं। आइए सूरह ताहा की वो आयत को पढ़ते हैं जिसमें सामरी का जिक्र होता है। पहले आपको ये बात बताते चलें कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूरे सीना पर गए थे अल्लाह ताला से कलाम करने के लिए और तौरात के हकाम लेने के लिए, तो पीछे सामरी ने वरगला दिया था लोगों को और कहा था कि बुनियादी तौर पर ये इस बछड़े की पूजा करो, यही वो बछड़ा है जो तुम्हारे लिए खुशहाली का सबब है। बछड़े के मुतालिक आपको बताते चलें कि कदीम मिस्र में बछड़ा एक बहुत खुशहाली की तस्वुर किया जाता था। मौजूदा दौर में यहूदियों के लिए आज भी ये बछड़ा एक मुअज़्ज़िज़ और मुक़द्दस हैसियत रखता है। यही वजह है कि स्टॉक मार्केट में जब तेज़ी आती है तो वो उसको बुलिश से कंपेयर करते हैं, और जब मंदी होती है तो उसको बेरिश के हिसाब से करार दिया जाता है। लेकिन बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस पलटे और देखा कि बनी इसराइल के लोग इस पूजा में मुब्तला हो चुके हैं, इस निजासत में मुब्तला हो गए हैं, तो उन्होंने बहुत सारे लोगों को कत्ल किया और ये हुक्म दिया था कि जो लोग अपने अपने कबीले के उन लोगों को तलाश करें जो इस बुत परस्ती में मुलव्विस रहे हैं और जो तौहीद पर कायम हैं, वो बुत परस्ती करने वाले लोगों को कत्ल करें। तो ये हुक्म दिया गया था। लेकिन सामरी के लिए एक थोड़ा सा हमें ये मिलता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके साथ कुछ
تھوڑا سا اس کو کہنا چاہیے کہ ایک عجیب و غریب سلوک کیا، اور شاید اس کی وجوہات میں سے موجودہ مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہی وہ دجال تھا، اور اس کے لیے جیسا کہ ہمیں آیت میں ملتا ہے اس آیت کو پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ یہاں آپ کو یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ سامری نے یہ بات کہی تھی کہ مجھے ایک رسول کی مٹی نظر آئی تھی، میں نے اس کو اٹھا لیا تھا اور اس کی وجہ سے میں نے یہ بچھڑا تشکیل دے دیا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا سامری کو وہ کیسے نظر آیا؟ وہ جبریل امین یا رسول جن کو کہا گیا ہے، کیا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیر کی مٹی تھی یا یہ پھر جبریل امین کے پاؤں کی مٹی تھی؟ بہرحال جو بھی اس میں سوال ہو، لیکن یہ انتہائی ہماری دلچسپی کا موضوع رہا ہے اور ہم اس پر کوشش کرتے رہے ہیں کہ ریسرچ کریں جو ہمیں مفسرین کی کتابوں میں ملا ہے، اور بات ملی ہے جیسا کہ تفسیر ابن کثیر کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں یہ بات صاف لکھی گئی ہے کہ جبریل امین کے پاؤں کی مٹی کو ہی سامری جادوگر نے دیکھا تھا، جس سے یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس میں وہی صلاحیت تھی جیسے کہ دجال کے متعلق کہی جاتی ہے کہ دجال بھی جب مدینہ کے قریب آئے گا تو فرشتوں کو دیکھے گا اور واپس لوٹ جائے گا، یعنی اس میں صلاحیت ہوگی، اور یہی وہ صلاحیت تھی جو کہ سامری جادوگر کے اندر بھی تھی۔ اور انہی بنیادوں پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید سامری بھی دجال کی کوئی قسم تھا جو اس زمانے میں آیا۔ بعد کی آنے والی آیات اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے ایک وعدے کا کہا تھا۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اچھا تو جا، اب زندگی بھر تجھے یہی پکارتے رہنا ہے کہ مجھے نہ چھونا، اور تیرے لیے باس پوس کا ایک وقت ہے جو تجھ سے ہرگز نہ ٹلے گا۔ یہاں مولانا مودودی نے اس کا ترجمہ کیا ہے، لیکن اگر ہم پڑھیں تو ان لکا موعدا لن تخلفہ بات کہی گئی ہے، یعنی تیرے لیے اس کا ترجمہ یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ تیرے لیے ایک وعدے کا وقت مقرر ہے جس میں تو کوئی اختلاف نہیں پائے گا۔ تو یہ بات کہی جا سکتی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ شاید یہ سامری جادوگر دجال ہی تھا جو اس زمانے میں نکلا، اور پھر چونکہ دجال کو صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی قتل کریں گے جیسا کہ ہمیں حدیث میں ملتا ہے، تو اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ سامری جادوگر شاید دجال کا ایک روپ تھا اور اسی زمانے میں وہ ریلیز ہوا، لیکن اس کو چھوڑ دیا گیا، صرف اسی وجہ سے چھوڑا گیا کہ جب یہ قیامت کے وقت ریلیز ہوگا تو پھر اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی قتل کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ سامری فرعون کے قوم سے تعلق رکھتا تھا، یہ قوم قبطی سے تعلق رکھتا تھا، اس لیے وہ اس نظام کو ریپریزنٹ کرتا تھا جس کا تعلق فرعون کے ساتھ تھا، اس لیے یہ آخرت کے زمانے میں نمودار ہوگا اور دجال کی صورت میں نمودار ہوگا، دجالی سسٹم کی صورت میں نمودار ہوگا، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ہی اس کا خاتمہ ہوگا۔ تو یہ ایک وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ سورہ طٰہٰ ہمیں الکیمی کے موضوع پر بہت ساری انفارمیشن پرووائڈ کرتی ہوئی ملتی ہے۔ جدید دور میں یہودیوں نے یہ بات مشہور کر دی ہے کہ الکیمی کا تعلق جادوگری سے ہے، لیکن مسلمان علماء کے نزدیک، مسلمان سائنسدانوں کے نزدیک الکیمی کا علم ایک بہت بڑا علم سمجھا جاتا تھا جس میں جادوگری کا کوئی عنصر نہیں ہے، اس میں ٹرانسفارمیشن کی بات کی جاتی ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں بھی ہمیں ٹرانسفارمیشن نظر آتی ہے۔ وہ 3 دور نظر آتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں جب آپ اپنی زندگی کو چینج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور جیسا کہ احادیث میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی زندگی میں بھی وہ 3 دور ہی گزریں گے جس سے ان کی زندگی میں چینج آئے گا۔ اس پر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ہم مزید بات کریں گے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کی زندگی کے درمیان بہت گہرا تعلق یہاں ملتا ہے، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح ایک
بہت بڑی جدوجہد ہمیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے اس فرعونی دجالی سسٹم کے خلاف، اور پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بالکل اسی طریقے سے ان کی مدد کریں گے جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مدد حضرت ہارون علیہ السلام کے ذریعے سے کی گئی تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل کیا جائے گا، اور انشاءاللہ اس دجالی اس سامری کے بنائے ہوئے بچڑے کو قتل کر دیا جائے گا، اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اس کی راکھ کو اس کو ریزہ ریزہ کر دیا گیا تھا اور اس کی راکھ کو بہا دیا گیا تھا۔ بالکل اسی طریقے سے اس نظام کو، اس سسٹم کو جو ایک موجودہ بچڑے کی صورت میں خوشحالی کی ایک علامت کے طور پر سمجھا جاتا ہے کہ دجالی سسٹم کے ساتھ کوآپریٹ کرو تو تمہیں بڑا فائدہ ہوگا، پھر یہی چیز ہمیں نظر آئے گی کہ اس پورے دجالی سسٹم کو ایسے ہی ریزہ ریزہ کر کے اس کی خاک کو بہا دیا جائے گا، اور جیسا کہ اس زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچڑے کو جلایا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجالی نظام کے فتنوں سے بچائے، ساتھ ہی ساتھ ہمیں حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے پریپریشن کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔